अस्सलाम वालेकुम। क्लास 8 9। आज हम जो सबक पढ़ रहे हैं उसका उन्वान है हौसला ना हारो, आगे बढ़ो, मंजिल अब के दूर नहीं। हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। मसाइल जैसे भी आएँ, परेशानियाँ जैसे भी आएँ, हिम्मत यकजा रखें। आगे बढ़ो, आगे बढ़ना है। वक्त गुजर रहा है, ज़िंदगी आगे चलती रहेगी। मंजिल अब के दूर नहीं, अब मंजिल दूर नहीं है। हमें अपना हिस्सा डालते जाना है। वो कहते हैं ना, चले तो कट ही जाएगा सफ़र, आहिस्ता आहिस्ता। तो हमें हौसला नहीं हारना है, आगे बढ़ना है, चलना है। ये मज़मून शामिल निसाब किया गया जब पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल में दहशतगर्दी का बड़ा सानह हुआ। सानह पेशावर 16 दिसंबर 2014। स्कूल मादरे इल्मी पर सफाकाना हमला, दहशतगर्दी, जुल्म, बर्बरियत, जिसका निशाना मासूम कमसिन नौ उम्र 150 के लगभग तालिबे इल्म, असातिज़ा, गार्ड्स, प्रिंसिपल बने। उन शहीदों के नाम सलाम, इसलिए कि वो मासूम बच्चे स्कूल में तालीम हासिल करने, मुस्तकबिल की नवीद लेकर आए थे। उन सब को शहादत का दर्जा मिला और कुरान में इरशाद बारी ताला है कि शहीद को मुर्दा ना कहो, वो अल्लाह के पास से रिस्क पा रहे हैं। लेकिन हमें इसका शऊर नहीं, वो जान देकर अमर हो गए। दहशतगर्दी का ये सानहा, बच्चों पर, मासूम बच्चों पर हमला पूरी कौम को हिला गया। एक खौफ सरायत कर गया पूरे माशरे में, पूरे पाकिस्तान में। स्कूल कॉलेज कुछ मुद्दत के लिए बंद कर दिए गए, लेकिन ये मसले का हल नहीं था। मसले का हल ये था कि ऐसी कुव्वतों, ऐसे साजिशी अनासिर के ख़िलाफ़ हम मुत्तहिद हो जाएं, जिसके नतीजे में ये सिलेबस में मज़मून शामिल किया, ये मज़मून शामिल निसाब किया गया, जिसमें बुनियादी मालूमात दी गई हैं कि हमें अपने हौसले कैसे यकजा करने हैं, मुश्किलात का मुकाबला करने के लिए हमें क्या हिकमत अमली अपनानी होगी, क्योंकि सफ़र जारी रहेगा और हमें अपनी मंजिल, अपना मुकाम पाना है, जो कि हमारे दुश्मन नहीं चाहते कि हम अपनी मंजिल तक पहुँचे। हमें तख़रीबी अनासिर को सरकूबी करनी है, उन्हें मारना है, उन्हें ख़त्म करना है, उनकी कोशिशों को कामयाब नहीं होने देना। कहानी शुरू करते हैं। हम अपने प्यारे वतन पाकिस्तान को बड़ी कुर्बानियाँ देकर बनाया है। हमने अपने प्यारे वतन पाकिस्तान को बड़ी कुर्बानियाँ देकर बनाया है। तहरीक पाकिस्तान की सारी जद्दोजहद आप पाक स्टडीज़ में पढ़ चुके हैं, जानते हैं। वो क़याम पाकिस्तान की जद्दोजहद थी। अब बकाए पाकिस्तान, इस्तेहकाम पाकिस्तान की जद्दोजहद है। हमें पाकिस्तान को बचाना है। इस सरज़मीन पर रहने वाले सब लोग एक कौम हैं और इंशाल्लाह एक रहेंगे। कोई भी इस कौम के हौसले पस्त नहीं कर सकता, इस कौम को नहीं तोड़ सकते, इस कौम की हिम्मत नहीं तोड़ सकते, और ना ही हम किसी को ऐसा करने की इजाज़त देंगे। पाकिस्तान के गोशे गोशे, चप्पे चप्पे, हिस्से हिस्से में इसकी खातिर कुर्बान होने वालों की लातादाद कहानियाँ बिखरी पड़ी हैं। हमारे फ़ौजी जवान पूरे पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और यहाँ पे ये यही बता रहे हैं कि पाकिस्तान की खातिर कुर्बानी देने वाले पाकिस्तान के हर हिस्से में हैं। आइए आज हम आपको पाकिस्तान के एक कस्बे, गांव, देहात में रहने वाली एक बहादुर माँ का वाक़या सुनाते हैं। इनसे मिलिए। ये है हमारी बीजान, पूरे कस्बे, पूरे इलाके का एक जाना पहचाना नाम। बीजान इंतहाई बहादुर और दिलेरी का पैकर थी, बहादुरी का वजूद थी, नमूना थी। हाँ भाई, बहादुर और दिलेर क्यों ना हो। बहादुर और दिलेर एक ही मायने देता है। जब मुतरादिफ अल्फाज एक जुमले में आते हैं तो फिर इसका मतलब होता है उस पर ज़ोर देना, यानी वो बहुत बहादुर थी। वो बहादुर और दिलेर क्यों ना होती, वो एक शहीद की बेटी, शहीद की बीवी और शहीद की माँ है। वालिद ने शहादत पाई, शौहर
نے شہادت پائی، بیٹے نے شہادت پائی، جن کے پیاروں نے اپنے وطن عزیز، پیارے وطن پاکستان کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جانیں آفرین کے سپرد کر دیں، اللہ کے سپرد کر دیں۔ جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ بی جان ہمیشہ پرعزم رہتی تھی، حوصلے سے ڈٹی رہتی تھی، استقامت کا منظر دکھائی دیتی تھی، جبکہ باپ، شوہر اور بیٹا کھو چکی تھی۔ وہ بڑی جرأت اور حوصلہ مندی سے ہر کسی کے مسئلے کا حل ڈھونڈ لیتی۔ ان کی اس خوبی کی وجہ سے قصبے کا، علاقے کا ہر چھوٹا بڑا ان کی عزت کرتا اور قدر کی نگاہ سے، عزت کی نگاہ سے دیکھتا۔ کسی کے گھر میں کوئی جھگڑا ہو یا کسی بچے کی شادی بیاہ کا معاملہ، وہ ہر کام نپٹانے کو ہمہ وقت، وہ ہر ایک کی مدد کے لیے ہر وقت تیار رہتی تھیں، ہر کسی کی ضروریات کا خیال رکھنے کی کوشش کرتی اور خاص طور پہ یہ دھیان رکھتی کہ محلے میں کوئی بھوکا تو نہیں سویا۔ یہی نہیں بلکہ وہ ہر ایک کے دکھ سکھ میں بڑھ چڑھ کر شریک ہوتی۔ ایک دن وہ اپنے کمرے میں آرام دہ کرسی پر بیٹھی کسی کام میں مصروف تھیں کہ اچانک ٹیلی ویژن پر آنے والی ایک خبر سے پریشان ہو گئیں۔ یہ ایک ایسا واقعہ تھا کہ کسی نے روئے زمین پر، زمین کے کسی حصے پر ایسا دردناک، ایسا ظالمانہ، شفقانہ واقعہ نہ دیکھا ہوگا۔ یہ دہشت گردی کی ایک خبر تھی۔ اس خبر میں سانحہ پشاور دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں نے کس طریقے سے ایک اسکول پر حملہ کیا، جس میں دہشت گردوں نے 150 کے لگ بھگ معصوم طالب علم، بچوں، اساتذہ، گارڈز کو شہید کر دیا۔ یہ خبر سن کر پاکستان کیا، پوری دنیا کے لوگ تڑپ اٹھے۔ بچے معصوم، بچے سب کے بچے ہوتے ہیں، سب ان کی زندگی، ان کی خوشی، ان کی مسکراہٹ، ان کی تعلیم اور تربیت چاہتے ہیں، وہ دنیا کا کوئی بھی حصہ ہو۔ مستقبل کے امین ہوتے ہیں، ہمارے خوابوں کی تعبیر کرنے والے۔ یہ خبر سن کر پاکستان کیا، پوری دنیا کے لوگ تڑپ اٹھے اور کوئی آنکھ ایسی نہ تھی جو اشک بار، جس میں آنسو نہ ہو، نمی نہ ہو۔ اس خبر میں شہید ہونے والے بچوں کی تصویریں دیکھ کر بی جان کے تمام دکھ پھر سے تازہ ہو گئے۔ انہیں وہ سب قربانیاں یاد آ گئیں جو ان کے باپ، ان کے شوہر اور ان کے بیٹے نے دی تھی، اور اس جیسی کئی قربانیاں جو ان کے علم میں تھیں۔ اور شہید ہونے والے بچوں میں انہیں اپنا بچہ احمد ہی نظر آ رہا تھا۔ انہیں آج بھی وہ دن یاد تھا کہ کیسے انہوں نے اپنے چھوٹے سے بچے کو دن رات کی مشقتیں جھیل کر پالا تھا۔ ظاہر ہے شوہر کا انتقال ہو چکا تھا، والد تھے نہیں، بچہ چھوٹا تھا، وہ بیوقی کی زندگی گزار رہی تھی، تو انہوں نے بہت ہمت سے خدا پہ بھروسہ کرتے ہوئے، اللہ کی رضا پہ راضی ہوتے ہوئے، صبر کرتے ہوئے بچے کی تربیت کی، تعلیم کی، محض اس خواب کو آنکھوں میں لیے کہ ایک دن وہ بھی اپنے باپ اور نانا کی طرح فوج میں جائے گا اور ملک عزیز کی خدمت کرے گا۔ آخر وہ دن آ ہی گیا جب ان کا بیٹا احمد FA کے بعد فوج میں بطور آفیسر منتخب کر لیا گیا۔ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر مختلف تیاریوں میں مصروف تھیں، کیونکہ صبح ان کے بیٹے احمد نے کاکول اکیڈمی ایبٹ آباد کے لیے روانہ ہونا تھا۔ اچانک احمد نے کہا، اماں جان میری کچھ ضروری چیزیں رہ گئی ہیں جو میں ساتھ والی مارکیٹ سے لے آتا ہوں۔ ابھی اسے گئے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی کہ پورا قصبہ، پورا علاقہ ایک زوردار دھماکے سے گونج اٹھا۔ پھر کیا تھا، ہر طرف افراتفری پھیل گئی، بے چینی، پریشانی۔ احمد نے اپنی ہر چیز وہیں چھوڑی اور بڑی بہادری اور حوصلہ مندی سے دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر جلدی زخمیوں کو اٹھا کر ایمبولینس میں ڈالنے لگا۔ دھماکہ ہو چکا تھا، ایک بم بلاسٹ ہوا تھا، جس کے بعد افراتفری پھیل گئی۔ احمد نے اپنی چیزیں چھوڑیں اور زخمیوں کو اٹھا کے ایمبولینس میں ڈالنے لگا۔
फारिग होने के बाद अभी अहमद पलटने ही लगा था, वापस आने लगा था कि एक औरत के कर्राहने की आवाज़ आई, तकलीफ़ की आवाज़ आई। वो उस आवाज़ की सिमत जानिब बढ़ा। जैसे ही वो उस औरत को सहारा देकर एम्बुलेंस में डालने लगा, एक और ज़ोरदार धमाका हुआ, दूसरा बम ब्लास्ट, और अहमद भी उसकी जद में आ गया, उसका शिकार हो गया। जान जाने आफरीन के सुपुर्द कर दी, मौत को गले लगा लिया, शहादत का मर्तबा पा लिया। बीजान को जब मालूम हुआ कि उनका बेटा बड़ी बहादुरी से इंसानी जानों को बचाते हुए शहीद हुआ है तो उनका सर फख्र से बुलंद हो गया। मगर ममता को सुकून नहीं मिलता था, माँ के जज्बे को, माँ के एहसासात को, माँ के दिल को सुकून ना मिलता था। वो बार बार अपने आप से और माशरे से सवाल करती कि ये कैसे दुश्मन हैं जो काली भेड़ों की तरह हमारे अंदर ही छुपे हैं, यानी हम जैसे लोग हैं, चेहरे मोरे से पाकिस्तानी हैं, हम जैसे लिबास पहनते हैं, हम जैसी बोल चाल करते हैं, हमारे जैसे इंसान हैं, लेकिन स्याह काम, दहशत गर्दी, लोगों की जानों से खेलना। जबकि इस्लाम तो सलामती का मज़हब है। इस्लाम दीन हक है, वो तो इंसानियत क्या जानवरों के भी हकूक़ उसमें हैं। कैसे ये जुल्म का शिकार करते हैं, ये कैसा जुल्म के खेल खेलते हैं, हम इनको कैसे पहचानें? ये वो सवाल था जो बीजान के जहन में घूम रहा था। इनके इरादे क्या हैं, इन दुश्मनों के इरादे क्या हैं, वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? मैं अपने बच्चे और इस जैसे नाहक, जिनका कोई जुल्म नहीं, कोई काम नहीं, जिनकी कोई सज़ा नहीं, ऐसे जो बिला वजह मारे गए, ऐसे लोगों का खून किन के हाथों पे तलाश करूं, कहाँ ढूंढूं? आज सानह पेशावर में स्कूल पर हमले के बाद ना सिर्फ बीजान बल्कि सब पर आया हो गया, जाहिर हो गया कि इन दरिंदों, इन जानवरों जिनके पास सिर्फ जुल्म का बाजार गर्म है, जो मासूम लोगों की जानों से खेलते हैं, जिनमें बड़े बच्चे, किसी चीज़ की कोई तमीज़ नहीं है, इन दरिंदों का असल मकसद क्या है और वो क्या चाहते हैं? अब वो सिर्फ ये सोच रही थी कि वो इनसे कैसे बदला लें। ऐसे में उनके कानों में मिल्ली तराने की आवाज़ आई, हौसला ना हारो, आगे बढ़ो, मंजिल अब के दूर नहीं। मिल्ली तराने, कौमी नगमे, गीत, मिल्ली गीत, कौमी गीत। सारी रात इसी सोच में गुजर गई। सुबह फजर की नमाज़ पढ़कर आखिर वो एक फ़ैसले पर पहुंची। बीजान ने सबसे पहले कस्बे के तमाम लोगों को एक जगह जमा होने को कहा और फिर आपस में मशवरे के बाद बोली, अब वक्त आ गया है कि इन अफराद की पहचान कौम के हर बच्चे, बूढ़े, औरत और जवान को करना है। अब हमें अपने आप को अलर्ट करना है, अपने आप को चौकस करना है कि हम अपने अंदर से इन जैसे लोगों को निकाल सकें, जिन्होंने जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है, जिन्होंने मुल्क के अमन व अमान को दाव पर लगाया हुआ है, जो मुल्क को तबाह करना चाहते हैं, कमज़ोर करना चाहते हैं, मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं। हम अपने वतन अज़ीज़ के किसी फ़र्द को, किसी भी शख्स को इनका निशाना नहीं बनने देंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम सुकून से रहें और हमारे बच्चे इन सफाक ज़ालिम दहशतगर्दों से महफूज रहें, तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम चंद चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। हमें अपने तरीके ज़िंदगी को थोड़ा सा तब्दील करना होगा, जिसकी तैयारी आप सबको मेरे साथ मिलकर करनी होगी। ये इनफिरादी जंग नहीं है, ये इज्तिमाई जंग है। हम सबको उसमें अपना हिस्सा डालना है और इस कौमी काम में सब ने बढ़ चढ़ का हिस्सा लेना है। हर शख्स को दहशतगर्दी के नासूर को, ज़ख़म को ख़त्म करने में अपना अपना किरदार अदा करना होगा। जैसा कि हम जानते हैं, स्कूल पर हमला करके दहशतगर्दों ने ये साबित कर दिया है कि ये दरिंदे, ये जानवर हमें तालीम से दूर रखना चाहते हैं और जहालत से बड़ी कोई लानत नहीं। हमें इनसे बदला लेने के लिए सिर्फ ये
اب ہمیں یہ کرنا ہے کہ اپنی قوم کو جہالت کے اندھیروں سے نکالنا ہے اور علم کی روشنی کو ملک کے کونے کونے میں پھیلانا ہے۔ علم کے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو دور کرنا ہے۔ پہل میں کرتی ہوں، ابتدا میں کرتی ہوں، اور اس کام کے لیے میں اپنے گھر میں ایک آگاہی سینٹر بناتی ہوں جو دوسرے مرد و خواتین کو ناگہانی حالات سے مقابلہ کرنے کے لیے ہر طرح کی ضروری معلومات دے گا۔ تاہم انفرادی طور پر ہم یہ کر سکتے ہیں، اپنی اپنی سطح پر ہم یہ کر سکتے ہیں، اپنے محلے، قصبے اور ٹاؤن کی سطح پر اپنے علاقے میں اپنی مدد آپ، یہ بہترین چیز ہے، اپنی مدد آپ کے تحت اسکولوں کی تعمیر، مرمت کا کام کرنے کے لیے کوشش کریں۔ یعنی صرف حکومت کی طرف نہ دیکھیں، ہمیں اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ جن اسکولوں میں مناسب چار دیواری نہیں ہے حفاظت کے لیے، اسے بنانے کی کوشش کریں۔ اسکولوں کے گرد و نواح ارد گرد نظر رکھیں۔ مشکوک شخص، آدمی، چیز اور لاوارث سامان، کوئی بیگ وغیرہ پڑا ہو اور کوئی اس کو نہیں اٹھا رہا ہو کافی دیر سے، تو ایسی چیزوں پہ نظر رکھیں۔ اسکول کے اوقات کار میں اسکول کے دوران، جب بچے اسکول میں موجود ہو، کسی اجنبی شخص کو بغیر تحقیق اسکول کی طرف نہ آنے دیں۔ اپنے محلے اور قصبے میں داخل ہونے والے ہر اجنبی شخص کی چھان بین کریں، تلاش کریں، اسے پوچھیں۔ اپنے محلے اور قصبے میں داخل ہونے والے ہر مشکوک پھیری والے اور ٹھیلے والے کو چیک کریں کہ وہ اپنا ٹھیلا رکھ کے کہیں چلا تو نہیں گیا، کیونکہ ایسے حادثات ہوئے ہیں۔ ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے کن اہم فون نمبرز پر رابطہ کرنا ہے، اس کا بورڈ تقریباً ہر محلے میں نمایاں جگہ پہ لگائیں۔ ایمبولینس، پولیس، فوج، رینجرز اور اس طرح اہم نمبر جو ہیں کہ ہمیں کہاں رابطہ کرنا ہے، نمایاں جگہ پہ لگیں تاکہ ہنگامی صورت میں فوری طور پہ کوئی بھی شخص اطلاع دے سکے۔ ہر محلے اور قصبے کے دکاندار اپنی اپنی دکان کھولنے سے پہلے ارد گرد کا جائزہ لیں کہ کوئی مشکوک چیز مثلاً سائیکل، موٹر سائیکل یا گاڑی وغیرہ لاوارث تو نہیں کھڑی، اگر ہے تو فوراً اطلاع دیں۔ کرایہ دار اور گھریلو ملازم کو رکھنے سے پہلے متعلقہ تھانوں میں ان کے شناختی کارڈ وغیرہ کی جانچ پڑتال اور اندراج لازمی کروائیں۔ ہر محلے اور قصبے میں ایسے آگاہی سینٹر ہوں جو لوگوں کو ناگہانی حالات سے، اچانک پڑنے والی آفت اور مصیبت سے نمٹنے کے لیے، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری تربیت دینی ہے۔ اس سلسلے میں تربیت یافتہ لوگ آگے بڑھیں، مثلاً ریٹائرڈ فوجی، پولیس وغیرہ کے لوگ۔ بی جی نے لمبی سانس لے کر پھر کہا، دہشت گردی اور قتل عام سے ڈر کر خاموشی اختیار کرنے کی بجائے اس ظلم کے خلاف ہر سطح پر آواز بلند کر کے ہمیں اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دینا ہوگا۔ اگرچہ حکومت ان سے نمٹنے کے لیے ضروری اقدامات اٹھا رہی ہے، تاہم پھر بھی ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر بتایا گیا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ ہمیں اپنے گھریلو ماحول کو بہتر بنانا ہوگا تاکہ بچوں کو محب الوطن، وطن سے محبت اور باعمل انسان بنا سکے۔ پریکٹیکل اپروچ لینی ہے، آگے بڑھ کے کام کرنا۔ بچوں کو گھریلو سطح پر ہی ایک دوسرے کا احترام سکھانے کی کوشش تیز کرنی ہوگی اور ہمیں خود اس کی عملی تصویر بننا ہوگا۔ ہمیں اپنے ہمسایوں، پڑوسیوں سے تعلقات بہتر بنانے ہوں گے اور ایک دوسرے کے دکھ درد میں عملاً شریک ہونا ہوگا۔ ہمیں ایک دوسرے کے نظریات اور عقائد کا اتنا ہی احترام کرنا ہوگا جتنا ہم اپنے نظریات و عقائد کا کرتے ہیں۔ آپس میں محبت، رواداری اور برداشت کے جذبات کو فروغ دینا ہوگا۔ بحیثیت پاکستانی ہم سب پر فرض ہے کہ ہم ہر پاکستانی کے جان و مال کو محفوظ بنائیں۔ اس بات کا خصوصی خیال رکھیں کہ تمام محلوں اور قصبوں میں موجود مختلف مذاہب کے ماننے والے اپنے اپنے عقائد کے مطابق اپنی مذہبی عبادات اور تہوار امن و سکون کے ساتھ منا سکیں۔ ہر کوئی ایک دوسرے کی خوشی اور غم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے۔ غریبوں اور ضرورت مندوں کی ہر ممکن مدد کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیے کہ جب کبھی آپ کسی ایسی جگہ پر جائیں جہاں کی سیکیورٹی پر لوگ متعین ہوں مگر وہ اپنے فرض سے غفلت کرتے ہوئے آپ کو توجہ سے چیک نہ کریں تو انہیں ایسا کرنے سے منع کریں اور ساتھ ہی ممکنہ حادثات سے اپنی اور دوسروں کی جان محفوظ کرنے کے لیے ان کی اس غفلت کی اطلاع متعلقہ لوگوں کو ضرور دیں۔
ایسا کرنے سے ہم یقیناً خطرناک حادثات سے بچ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اگر ہم اپنی مدد آپ کے تحت اپنے محلے، قصبے اور ٹاؤن کی سطح پر کام کریں تو یقیناً ہم دہشت گردی کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ہم دہشت گردوں کو ان کے ارادوں میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔